क्या हो अगर जदीद साइंस एक दिन मौत को मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे दे। अगर इंसान फ्रीजिंग टेक्नोलॉजी या मशीनों के ज़रिए अमर होने का तरीका ढूंढ ले, तो क्या हम इस कायनात में हमेशा के लिए ज़िंदा रह सकेंगे? आखिर इस बिखरती और मरती हुई कायनात में बेजान और मुर्दा एटम्स ने फिजिक्स के कवानीन से बगावत करके एक धड़कता हुआ दिल और सोचता हुआ दिमाग कैसे तख्लीक कर लिया? और कुरान करीम की मुख्तसर सूरत सूरह असर और फिज़िक्स के सबसे शफ़ाफ़ कानून एंट्रोपी के दरमियान वो कौन सा होलनाक राज छुपा है जो हमारी और आपकी बका का आखिरी रास्ता है? ये सब और कायनात के वो राज जो आपकी सोच को हमेशा के लिए बदल देंगे, जानिए आज के इस सफ़र में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं गौर फ़िक्र सीरीज़ की किस्त नंबर 80। इस खूबसूरत आसमान को देखकर अक्सर मेरे दिल में ये ख्याल आता है कि एक दिन इसे फ़ना हो जाना है। मुझे, आपको और इस कायनात में मौजूद हर खूबसूरत चीज़ को एक दिन फ़ना हो जाना है। शाम के ढलते साए में मैं इस दिलफरेब आसमान की तरफ देखकर इसके लिए अक्सर जॉन एलिया साहब के वो अल्फाज ज़रूर दोहराता हूँ। कितनी दिलकश हो तुम, कितना दिलजू हूँ मैं, क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे। इंसान हमेशा से इस मौत के खौफ से भागता आया है। आज की जदीद साइंस मौत को मुकम्मल तौर पर हराने की कोशिश कर रही है। क्रायोनिक्स जैसी टेक्नोलॉजी में मुर्दा इंसानों को बर्फ़ में फ्रीज किया जा रहा है और साइंसदान इंसानी शऊर यानी कॉन्शियसनेस को मशीनों में ट्रांसफ़र करने पे काम कर रहे हैं ताकि इंसान हमेशा ज़िंदा रह सके। लेकिन कुरान करीम एक अटल हकीकत बताता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। हर इंसान को, हर जान को मौत का मज़ा चखना है। ताहम ज़रा एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें, अगर हम साइंस की इस ज़िद को मान भी लें, एक मफरूज़े के तौर पर फ़र्ज़ करें कि इंसान वाकई मौत को हरा देता है और हम हमेशा के लिए ज़िंदा रहना सीख जाते हैं, तो क्या इसके बाद हमारी बका यकीनी हो जाएगी? क्या हम फ़ना होने से बच जाएंगे? जवाब है बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि अगर इंसान नहीं मरेगा तो ये कायनात मर जाएगी और इस कायनात को मारने वाले फिज़िक्स के इस खौफनाक तरीन कानून का नाम है एंट्रोपी। इस खौफनाक सच्चाई पर 1956 में मशहूर साइंस फिक्शनल राइटर आइजैक आइज़ेमॉफ ने इंसानी तारीख की सबसे शाहकार कहानी लिखी, जिसका नाम था द लास्ट क्वेश्चन, आखिरी सवाल। कहानी शुरू होती है साल 2061 से। इंसान एक देव हैकल सुपर कंप्यूटर बना लेता है और सूरज की पूरी तवानाई को कंट्रोल कर लेता है। लेकिन दो साइंसदान इस खुशी के बीच एक खौफनाक हकीकत महसूस करते हैं कि एक दिन ये सूरज भी बुझ जाएगा। वो इस सुपर कंप्यूटर से एक सवाल पूछते हैं, क्या इस कायनात को मरने से बचाया जा सकता है? क्या एंट्रोपी को रिवर्स किया जा सकता है? मशीन जवाब देती है, इनसफिशेंट डेटा फॉर मीनिंगफुल आंसर, यानी बामानी जवाब देने के लिए डेटा उसके पास नाकाफ़ी है। वक्त गुजरता है, हज़ारों, लाखों और फिर करोड़ों साल बीत जाते हैं। इंसान अमर हो चुका है, मौत को शिकस्त दे चुका है, पूरी कायनात में फैल चुका है। लेकिन फिर इंसानों पर एक नया खौफ तारी होता है। कायनात के बड़े बड़े सितारे बुझ रहे हैं, कायनात की तवानाई ख़त्म हो रही है। वो अपने दौर के सबसे एडवांस कायनाती कंप्यूटर कॉस्मिक एसी से फिर वही आखिरी सवाल पूछते हैं कि क्या एंट्रोपी को पलटा जा सकता है? जवाब फिर वही आता है, डेटा नाकाफ़ी है। खरबों साल मज़ीद गुजर जाते हैं, बिलाखिर एंट्रोपी कायनात की ये जंग जीत लेती है। कायनात की तमाम तर काबिल इस्तेमाल एनर्जी मुकम्मल तौर पर बिखर कर ख़त्म हो चुकी है। कायनात का आखिरी सितारा भी राख होकर बुझ जाता है। खला मुकम्मल तौर पर काली, सर्द और खामोश हो जाती है। एब्सोल्यूट ज़ीरो का वो सन्नाटा छा जाता है जहाँ वक्त और मकान, टाइम एंड स्पेस दोनों का वजूद मिट जाता है। इंसान भी इसी कायनाती मौत का शिकार होकर फना हो जाता है। लेकिन ख़त्म होने से ऐन पहले इंसानियत का आखिरी दिमाग इस सुपर कंप्यूटर से यही सवाल दोबारा पूछता है। जवाब फिर वही मिलता है, इनसफिशेंट डेटा फॉर मीनिंगफुल आंसर, जिसका वाज़े मतलब ये था कि इंसान चाहे जितना भी उरूज पाले, वो मौत से तो शायद बच निकले, लेकिन वो कभी भी एंट्रोपी का हल तलाश नहीं कर सकेगा। इंसान कभी इस कायनात को मरने से नहीं बचा सकेगा।
اس کہانی کے آخر میں دکھایا گیا ہے کہ کائنات مکمل طور پر مر چکی ہے، فزکس کے قوانین ختم ہو چکے ہیں، لیکن وہ سپر کمپیوٹر جو اب خلا اور مادے کی قید سے باہر ایک ہائپر اسپیس میں موجود تھا، اس اندھیرے میں لامحدود وقت تک اپنا حساب لگاتا رہتا ہے، اور بالآخر جب وہ جان لیتا ہے کہ کائنات کو دوبارہ کیسے بنانا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ اب یہ جواب سننے کے لیے کوئی انسان باقی نہیں بچا۔ تو وہ سپر کمپیوٹر توانائی اور مادے کے اس مکمل عدم، ایبسولوٹ نتھنگنس میں ایک حکم دیتا ہے، لیٹ دیر بی لائٹ، روشنی ہو جائے، اور ایک زوردار دھماکے کے ساتھ روشنی ہو جاتی ہے۔ ایسیموف کی یہ سائنس فکشن کہانی بالکل وہی جا کر ختم ہوتی ہے جہاں سے قرآن کریم بات شروع کرتا ہے، ایک ایسی طاقت جو وقت، مکان اور مادے کی محتاج نہیں، جو خود اس فزکس اور انٹروپی کے نظام سے باہر ہے، جسے قرآن کریم بدی کہتا ہے، وہ مکمل عدم یعنی نتھنگنس سے کائنات کو وجود بخشتا ہے، جسے کائنات بنانے کے لیے کسی پچھلی توانائی یا مادے کی ضرورت نہیں ہے، وہ صرف کہتا ہے کن، ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ یہ کائنات مرے، اور اس سے پہلے کہ انٹروپی اپنا آخری وار کرے، ایک بہت بڑا سوال ہمارا منتظر ہے۔ اگر کائنات کا ہر قانون، خاص طور پر انٹروپی، ہر چیز کو تباہ کرنے اور بگاڑنے پر تلا ہوا تھا، تو اس مردہ کائنات کے بیچوں بیچ زندگی کی شروعات کیسے ہوئی؟ خلا کے اس وحشت ناک اور قاتل طوفان کے درمیان بے جان مٹی، کاربن اور پانی نے فزکس کے قوانین سے بغاوت کیسے کی؟ انہوں نے آپس میں جڑ کر ایک دھڑکتا ہوا دل اور سوچتا ہوا دماغ کیسے بنا دیا؟ پچھلی قسط میں ہم نے دیکھا کہ ہماری کائنات پیدائش کے پہلے ہی سیکنڈ میں مکمل فنا ہونے کے قریب تھی، لیکن اربوں سال گزرنے کے باوجود یہ کائنات اب بھی اندھی، سرد اور مکمل طور پر مردہ تھی۔ کائنات کا سب سے شفاف قانون انٹروپی اپنا کام کر رہا تھا۔ کائنات کی ہر شے ٹوٹ رہی تھی، بکھر رہی تھی اور زوال کی طرف جا رہی تھی۔ پھر اس کا تقاضا تھا کہ اس کائنات میں کبھی کوئی چیز منظم نہ ہو، کوئی ترتیب نہ بنے، لیکن پھر اس اندھے کائناتی طوفان اور مردہ خلا کے بیچوں بیچ ایک بغاوت ہوئی، ایک ایسی بغاوت جس نے فزکس کے قانون کو ہلا کر رکھ دیا اور مادے کو شعور بخش دیا۔ اگر کائنات کا منظم ہونا ایک معجزہ ہے تو آپ کا زندہ ہونا انٹروپی کے قانون سے ایک کھلی بغاوت ہے۔ مٹی، کاربن اور پانی، یہ سب مردہ ہائی انٹروپی اجزاء ہیں۔ فزکس کا اٹل قانون ہے کہ مردہ چیز ہمیشہ بکھرے گی، سڑے گی اور مزید بے ترتیب یعنی ڈس آرڈر ہوگی، لیکن پھر اس اندھے کائناتی طوفان اور مردہ خلا کے بیچوں بیچ ایک بغاوت ہوئی، ایک ایسی بغاوت جس نے فزکس کے قوانین کو ہلا کر رکھ دیا۔ سائنس کہتی ہے کہ آج سے تقریباً 3.8 بلین سال پہلے اس ابھلتی ہوئی مردہ زمین پر اچانک ایک ایسا واقعہ جسے سائنس کی زبان میں بایوجینیسس کہا جاتا ہے، یعنی بے جان اور مردہ مادے یعنی نان لیونگ میٹر کا خود بخود آپس میں جڑ کر ایک زندہ خلیے لیونگ سیل میں تبدیل ہو جانا ہے۔ لیکن ذرا اس سچائی پر غور کریں۔ آج کی جدید سائنس جس نے ایٹم کا سینہ چیر دیا، جس نے بلیک ہولز کی تصویریں کھینچ لی اور چاند تک کا سفر کر لیا، وہ آج تک اپنی کسی بھی جدید ترین لیبارٹری میں اس بایوجینیسس کے عمل کو دہرا نہیں سکتی۔ دنیا بھر کے سائنسدانوں کو بالکل ٹھیک معلوم ہے کہ ایک خلیے یعنی سیل میں کتنا کاربن، کتنا پانی، کون سا پروٹین اور کون سے کیمیکلز ہوتے ہیں، انسان کا جسم کن اجزاء سے مل کر بنا ہے۔ سائنس اس کا پورا فارمولہ جانتی ہے۔ سائنسدانوں نے لیبارٹریز میں اربوں ڈالر لگا کر بالکل ویسا ہی ماحول بنایا جو اربوں سال پہلے زمین کا تھا، لیکن جب انہوں نے ان تمام بے جان کیمیکلز کو ملایا تو نتیجہ کیا نکلا؟ زیرو۔ وہ آج تک ان کیمیکلز کو جوڑ کر ایک معمولی سا دھڑکتا ہوا خلیہ تخلیق نہیں کر سکے۔ اگر آپ ایک مرے ہوئے انسان کے سارے کیمیکلز ایک برتن میں ڈال دیں تو کیا وہ خود بخود آپس میں جڑ کر ایک زندہ انسان بن جائیں گے؟ بالکل نہیں۔ زندگی دراصل ایک بے ترتیبی یعنی کیوس کو زبردستی آرڈر میں بدلنے کا نام ہے، جس میں ایک بیج کو مٹی میں ہوتے ہیں تو وہ بیج اس مردہ مٹی کو اپنی طرف کھینچتا ہے، انٹروپی کے قانون سے لڑتا ہے اور ایک انتہائی پیچیدہ اور زندہ درخت کھڑا کر دیتا ہے۔ لیکن ایک اندھی، بے شعور اور زوال کی طرف جاتی ہوئی کائنات پہ جہاں ہر چیز بکھرنے پہ تلی ہے، وہاں ان بے جان ایٹمز کو یہ شعور کس نے دیا کہ انہیں آپس میں جڑ کر
اربوں جی بی کا ڈیٹا رکھنے والا ڈی این اے، ایک دھڑکتا ہوا دل اور ایک سوچتا ہوا دماغ بنایا۔ جب جدید سائنس اپنی تمام تر ٹیکنالوجی کے باوجود لیبارٹری میں زندگی بنانے میں مکمل ناکام ہے، اور جب فزکس چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ مردہ مٹی ہمیشہ مردہ ہی رہنی چاہیے، تو وہ کون ہے جو انٹروپی کے اٹل قانون کو مات دے کر بے جان مادے میں وہ کائناتی چنگاری یعنی سپارک آف لائف ڈالتا ہے؟ آج سے 1400 سال پہلے کی اس کتاب نے سائنس کے سب سے بڑے معجزے بایوجینیسس اور سائنس کی اس بے بسی کو خالق کی سب سے بڑی نشانی قرار دیا۔ یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی و یحیی الارض بعد موتها، وہ زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے، اور زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے۔ سورہ روم کی آیت نمبر 19۔ جدید سائنس آج بھی اس سربستہ راز کے سامنے بے بس کھڑی ہے کہ آخر مٹی کے چند بے جان ذرات ایک دھڑکتے ہوئے خلیے میں کیسے بدل گئے، لیکن قرآن کریم پوری شان اور جلال کے ساتھ اس کو حل کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ اس مردہ مادے میں زندگی کی وہ کائناتی چنگاری اور یہ بے عیب ترتیب کسی اندھے حادثے کا نتیجہ نہیں، بلکہ ایک حقیقی خالق کے ارادے کا نتیجہ ہے۔ لیکن ذرا رکیے، بات صرف زندگی کے تخلیق ہو جانے پر ختم نہیں ہوتی۔ بے جان مٹی سے پھوٹنے والی یہ زندگی اتنی نازک تھی کہ اگر اسے ایک لمحے کے لیے بھی بے آسرا چھوڑ دیا جاتا تو یہ کائنات اسے اس وقت کچل کر رکھ دیتی، کیونکہ جس کائناتی سمندر کے بیچوں بیچ اس زمین پر زندگی نے آنکھ کھولی تھی وہ کوئی محفوظ اور پرسکون گھر نہیں تھا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہماری کائنات ایک انتہائی خطرناک، وحشتناک اور بے رحم جگہ ہے۔ مکمل اندھیرا، -20 ڈگری سینٹی گریڈ کی جلا دینے والی سردی، خلا میں ہر طرف بکھری ہوئی قاتل شعاعیں، ڈیڈلی ریڈیشن، اور لاکھوں کی تعداد میں آوارہ گھومتے ہوئے شہابیے یعنی ایسٹرائڈز۔ انٹروپی کا قانون اس پوری کائنات میں پوری شدت سے لاگو ہے۔ اس قانون کے مطابق اس کائنات میں کسی بھی قسم کی زندگی کا وجود ایک سیکنڈ کے لیے بھی باقی نہیں رہنا چاہیے۔ اس تباہی کی طرف بھاگتی ہوئی کائنات میں ہماری یہ زمین ایک ننھے سے کمزور ذرے سے زیادہ کچھ نہیں، لیکن ہر روز، ہر لمحے کوئی چیز ہمیں اس تباہی سے بچا رہی ہے۔ سائنس بتاتی ہے کہ اگر ہماری زمین کا سورج سے فاصلہ چند ڈگری بھی کم یا زیادہ ہوتا تو ہم یا تو جل کر راکھ ہو جاتے یا جم کر برف بن جاتے۔ اگر زمین کے اندر موجود پگھلا ہوا لوہا گھوم کر ایک مقناطیسی ڈھانچہ یعنی میگنیٹک فیلڈ نہ بناتا تو سورج کی قاتل شعاعیں ہمارے کرۂ ارض کو کپ کر جلا کر راکھ کر دیتی۔ اگر مشتری یعنی جوپیٹر کا دیو ہیکل سیارہ اپنی کشش ثقل سے خلا میں اڑتے ہوئے خطرناک پتھروں کو اپنی طرف نہ کھینچتا تو زمین پر ہر وقت قیامت ٹوٹتی۔ اگر ہمارے اوپر اوزون اور ہوا کا ایک غلاف نہ ہوتا تو خلا کی سردی ہمارے خون کو جما دیتی۔ اس بے رحم، اندھی اور انٹروپی کے قانون پر چلنے والی کائنات میں جہاں ہر چیز بگاڑ کی طرف جا رہی ہے، وہاں اس ننھے سے نیلے سیارے پر زندگی کو اتنی کامل ترتیب، اتنی فائن ٹیوننگ کے ساتھ کس نے سجا دیا؟ جب خلا کا ہر ذرہ اور فزکس کا ہر قانون ہمیں مٹانے پر تلا ہے تو وہ کون ہے؟ وہ کون ہے جس نے اس کائناتی ریگستان کے بیچوں بیچ ہماری بقا کے لیے اس زمین کے گرد نظر نہ آنے والی ڈھالوں کا پہرا بٹھا رکھا ہے؟ آج سے 1400 سال پہلے جب انسان کو نہ میگنیٹک فیلڈ کا علم تھا اور نہ اوزون لیئر کا اور نہ ہی خلا کی تابکاری یعنی ریڈیشن کا، تب قرآن کریم نے حیرت انگیز طور پر اسی حفاظتی چھت اور کائناتی توازن کا ذکر کیا، اور ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت، پروٹیکٹڈ سیلنگ بنا دیا، مگر وہ اس کی نشانیوں سے منہ موڑتے ہیں۔ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 32۔ اور اسی نے آسمان کو بلند کیا اور ہر چیز میں ایک توازن، ایک بیلنس، ایک میزان رکھ دیا۔ سورہ رحمان آیت نمبر 7۔ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ نظام خود کو اتنی بے عیب اور کامل ترتیب میں نہیں رکھ سکتا۔ سائنس ہمیں ان پردوں کا نام بتاتی ہے جنہوں نے ہمیں بچا رکھا ہے، لیکن قرآن کریم اس ہستی کی طرف اشارہ کرتا ہے جس نے یہ پردے تھان رکھے ہیں، وہ ذات جو تباہی اور انٹروپی کے سمندر میں زندگی کا واحد محافظ ہے۔ ہم نے دیکھا کہ انٹروپی کا قانون کائنات کی ہر مادی چیز کو بکھیر رہا ہے، لیکن فزکس کا یہ قانون صرف ستاروں، خلیوں اور مادوں تک محدود نہیں ہے۔ یہ قانون خاموشی سے ہر لمحے ہمارے وقت اور ہماری روح پر بھی پوری شدت سے حملہ آور ہے۔ سورہ عصر
दरअसल इस बात की सबसे परफेक्ट तशरीह है कि कैसे वक्त की ये एंट्रोपी आपको एक बहुत बड़े खसारे की तरफ धकेल रही है और आप खुद को इस कायनाती तबाही से कैसे बचा सकते हैं। सर एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें, फ़र्ज़ करें कुदरत रोज़ाना सुबह उठते ही आपके बैंक अकाउंट में 86,400 रुपये मुंतकिल करती है, लेकिन इस अकाउंट की एक इंतहाई सख्त शर्त है। शर्त यह है कि रात 12 बजे ये बैलेंस खुद ब खुद ज़ीरो हो जाएगा। आप इसे अगले दिन के लिए सेव नहीं कर सकते। आप इसे खर्च करें या ना करें, इसने हर हाल में ख़त्म हो जाना है। दरअसल ये कोई ख्याली बैंक अकाउंट नहीं है। ये 86,400 रुपये नहीं, बल्कि इस कायनात की ज़िंदगी के 86,400 सेकंड हैं जो हर रोज़ आपको मिलते हैं। और यहीं पर फिज़िक्स का वो खौफनाक कानून एंट्रोपी और एरो ऑफ टाइम अपना काम कर रहे हैं। हर गुजरते सेकंड के साथ आपका ये कायनाती बैलेंस निचोड़ा जा रहा है। अब आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता ये है कि आप इसे गफलत की भेंट चढ़ा दें। मोबाइल और बेमकसद स्क्रोलिंग में, फजूल बहसों में और आर्जी ख्वाहिशात आप कुछ भी ना करें, तब भी वक्त का ये बैलेंस उड़ रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट हर इंसान अपने इस वक्त को ज़ाया करके दिवालिया यानी बैंकरप्ट हो रहा है। दूसरा रास्ता ये है कि आप इस रोज़ाना गिरने वाले बैलेंस को एक ऐसी कॉस्मिक इन्वेस्टमेंट में बदल दें जिसका मुनाफा कभी ना ख़त्म होने वाली अब्दी ज़िंदगी, सुकून और वो सब कुछ है जिसकी आप ख्वाहिश कर सकते हैं। कुरान एक ऐसी हैरत अंगेज़ हकीकत खोलता है जो आपकी अकल दंग कर देगी। एंट्रोपी का ये अटल कानून इंसान की रूह, इसके अखलाक और पूरे इंसानी मुआशरे पर भी बिल्कुल इसी शिद्दत से लागू होता है। कुरान की सबसे मुख्तसर मगर कायनात का सबसे बड़ा फ़लसफ़ा समेटने वाली सूरत सूरह असर दरअसल थर्मोडायनेमिक्स और एंट्रोपी की रूहानी तशरीह है। अल्लाह ताला वक्त के इस मैकेनिज़्म, इन्हीं 86,400 सेकंड की कसम का जिक्र करता है। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र, ज़माने की कसम जो तेज़ी से गुज़र रहा है, बेशक इंसान खसारे में है। सूरह असर की पहली दो आयतें। थर्मोडायनेमिक्स में वक्त की सिर्फ एक ही सिमत है और वो है बिगाड़ की तरफ। अरबी लफ्ज़ अल अस्र का मतलब है वो वक्त जो बर्फ़ की तरह पिघल रहा है, जो निचोड़ा जा रहा है। और फिज़िक्स का बुनियादी उसूल है कि जूं वक्त आगे बढ़ता है, किसी भी निज़ाम का हतमी नतीजा तबाही और बिगाड़ होगा। कुरान करीम ने इस तबाही, ज़वाल और बिगाड़ के लिए जो लफ्ज़ चुना है वह है खुस्र, खसारा यानी लॉस। यहाँ एंट्रोपी और खसारे का ताल्लुक बिल्कुल वाज़ेह है। अगर आप एक खूबसूरत बाग को यूं ही छोड़ दें तो कुछ अरसे बाद वो खुद ब खुद एक जंगल और खंडर बन जाएगा। बाग को भाग रखने के लिए मुसलसल मेहनत और एनर्जी दरकार होती है, लेकिन इसे खंडर बनाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, बस इसे छोड़ देना काफ़ी है। यही इंसान और मुआशरे की एंट्रोपी है। इंसान बाय डिफ़ॉल्ट ज़वाल की तरफ जा रहा है। अगर आप अपनी रूह की तरबियत करना या अपने अखलाक पर काम करना छोड़ दें तो आपको बुरा बनने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आप खुद ब खुद बुराई, इंतशार, कयास और तबाही यानी खसारे की तरफ चले जाएंगे। गुनाह और बुराई दरअसल इंसानी रूह की हाई एंट्रोपी हालत है जो कुछ ना करने के नतीजे में खुद ब खुद पैदा होती है। तो फिर इस खौफनाक रूहानी एंट्रोपी से बचने का रास्ता क्या है? इन 86,400 सेकंड की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट क्या है? अगली आयत इस कायनाती बिगाड़ का मुकम्मल साइंसी और रूहानी फार्मूला बताती है। इल्लल्लज़ीना आमन व अमिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए। सूरह असर की आयत नंबर 3। जिस तरह जिस्म को बिखरने से बचाने और तरतीब यानी ऑर्डर में रखने के लिए मुसलसल खुराक यानी तवानाई की ज़रूरत होती है, बिल्कुल उसी तरह रूह को ज़वाल से बचाने के लिए ईमान और नेक अमाल की तवानाई दरकार है। अच्छाई करनी, सच बोलनी और हक पर खड़े रहने के लिए वर्क और मेहनत करनी पड़ती है। ये मेहनत दरअसल रूह की एंटी एंट्रोपी है। लेकिन बात यही ख़त्म नहीं होती। फिज़िक्स कहती है कि कायनात में एक एटम को जोड़े रखना है तो इसके दरमियान एक ताकतवर कशिश, एक बाइंडिंग फोर्स का होना ज़रूरी है, वरना सारा मादा बिखर जाएगा। तो एक इंसानी मुआशरे को बिखरने से बचाने वाली बाइंडिंग फोर्स क्या है? वो है वतवासौ बिल हक़ वतवासौ बिस्सब्र, और एक दूसरे को हक की वसीयत की और एक दूसरे को सब्र की तलकीन की। झूठ, धोखा, करप्शन और बेसब्री मुआशरे में इंतशार फैलाते हैं। जब कोई कौम एक दूसरे को सच,
اور حق کی تلقین کرنا چھوڑ دیتی ہے تو اس کا سماجی ڈھانچہ بکھر جاتا ہے، تہذیبیں زمین بوس ہو جاتی ہے۔ حق، سچائی اور صبر یعنی استقامت وہ دو عظیم کائناتی قوتیں ہیں جو معاشرے کو آپس میں باندھ کر رکھتی ہیں۔ انٹروپی چاہتی ہے کہ سب کچھ مٹ جائے، انسان خسارے میں ڈوب جائے، لیکن قرآن کریم کا یہ فارمولہ بتاتا ہے کہ سچائی اور صبر پر قائم رہنے کے لیے جو انرجی لگتی ہے وہی وہ واحد راستہ ہے جو انسان کو اور پوری انسانیت کو اس کائناتی خسارے سے بچا سکتا ہے۔ ایک دن یہ کائناتی گھڑی مکمل طور پر رک جائے گی، کائنات کی تمام قابل استعمال توانائی ختم ہو جائے گی، آخری ستارہ بھی راکھ بن جائے گا اور سب کچھ ایک ابدی سرد اندھیرے میں ڈوب جائے گا۔ یہ کائنات ایک بند نظام، ایک کلوزڈ سسٹم ہے، اس کی انٹروپی کو بالآخر جیتنا ہے اور اسے ایک دن ختم ہو جانا ہے۔ اور جب یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، جب خود وقت اور مکان یعنی ٹائم اینڈ اسپیس کا وجود بھی مٹ جائے گا، تو وہ کون ہے جو اس فزیکل نظام، وقت اور انٹروپی کی قید سے آزاد ہے؟ وہ کون ہے جو بگ بینگ اور وقت کے شروع ہونے سے پہلے بھی تھا اور اس کائنات کی موت کے بعد بھی رہے گا؟ کل من علیہا فان۔ ہر چیز جو اس زمین پر ہے فنا ہو جانے والی ہے اور صرف تیرے رب کی ذات باقی رہے گی جو جلال اور اکرام والی ہے۔ سورہ رحمان آیت نمبر 26 اور 27۔ یہ کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ گواہی دے رہا ہے کہ ہم محض کسی اندھے حادثے کی پیداوار نہیں ہے۔ کائنات کی اس گرتی اور بکھرتی ہوئی دیوار کے پیچھے ایک کامل اور ابدی ذات موجود ہے جو بگاڑ کی اس دنیا میں ہماری بقا اور ترتیب یعنی آرڈر کی واحد ضمانت ہے۔ آج کے اس کائناتی سفر نے ہمیں ایک بات بہت واضح طور پر سکھا دی ہے۔ کائنات ہو یا ہمارا معاشرہ، اگر اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو وہ خود بخود بگاڑ یعنی تباہی، انٹروپی کی طرف چلا جاتا ہے۔ آج جو سچائی ہم نے سائنس اور قرآن کریم کی روشنی میں دیکھی ہے، یہ محض ایک ویڈیو یا معلومات نہیں ہے، یہ اب آپ کے پاس ایک امانت ہے۔ ہم نے سورہ عصر میں سیکھا کہ خسارے اور زوال سے بچنے کا واحد راستہ ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرنا ہے، وتواصوا بالحق۔ اس شعور کو بانٹنا اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانا دراصل اس معاشرے کو بکھرنے سے بچانے کی وہی اینٹی انٹروپی محنت ہے جس کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، خاندان والوں اور خاص طور پر ہماری نئی نسل کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ سائنس اور اپنے رب کے کلام کے اس عظیم اور منطقی تعلق کو پہچان سکے، کیونکہ حق پر بات کرنا اور اسے پھیلانا اب ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ غور و فکر کی اگلی قسط میں ایک نئے اور حیرت انگیز موضوع کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان ڈاکٹر محمد سفیان اجازت دیجیے۔ اپنے اخلاق کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔